ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ایمان جو مکمل ہوتا ہے وہ کیسے؟ میرج از اے فنڈامنٹل نیڈ فار دا ہیومن. میرج جو شادی ہے نا, یہ فنڈامنٹل ریزن, فنڈامنٹل نیڈ فار دا ہیومن بینگ اینڈ دا انٹائر ورلڈ. ہیومن بینگ ہر ایک آدمی کے لیے شادی اسینشیل ہے, نیڈ ہے, بیسک نیڈ ہے. انٹائر ورلڈ کے لیے بھی بیسک نیڈ ہے. یار تم اکیلے ادھورے ہو جب تک تم عورت تمہارے ساتھ نہیں ہے. اللہ نے پہلے انسان آدم کو بنایا, ان کے لیے ہوا بنایا, جوڑا جوڑا بنایا, ازواج, جوڑا جوڑا بنایا نا. اگر کوئی انسان میں نہیں شادی کرتا بولے تو ہی از ناٹ نارمل پرسن, ہی از اب نارمل. کیونکہ نیچرلی ہر ایک میں اللہ نے رکھا ہے کہ وہ شادی عورت ہے. جیسے مجھے بھوک لگتی ہے, بھوک لگتی ہے نا, ایسے مجھے سیکشوال ارج بھی آتا ہے, ہر ایک کو آتا ہے. اگر نہیں آتا ہے یا تو جھوٹ بولتا ہے, وہ غلط طریقے سے پورا کر رہا ہے, یا تو اس کو ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہے, ہی نیڈس ٹریٹمنٹ, اوکے, کنسلٹنسی. تو ایک انسان کی ضرورت ہے, ہیومن بینگ کا ایک انڈیویجل جو نیڈ ہے شادی. دوسرا, اس دنیا میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک انسان بس رہے ادھر, آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر اور قیامت تک کی صبح تک انسان اس دنیا پہ رہیں گے. انسان اس دنیا میں آنے کا سورس کیا ہے؟ شادی ہے. تو شادی ہر ایک کی ضرورت ہے, کوئی یہ نہیں بول سکتا کہ وہ شادی کی ضرورت نہیں. تو ہاؤ کین وی, ہم لوگ شادی کے میٹر کو لائٹ کیسے لے سکتے ہیں اتنے بڑے میٹر کو؟ اس لیے اللہ نے فرمایا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. اللہ کے سائنس میں سے اللہ ہے بول کے, اگر تم کو معلوم کرنا ہے نا, چاند دیکھو, سورج دیکھو, ہوا دیکھو, پہاڑ دیکھو, اللہ کے کریچرز کو دیکھو, اور اسی میں سے یہ بھی دیکھو کیسے اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کو ایک جوڑا کر کے پیدا کیا. یہ بھی اس کے اندر بڑے بڑے سائنس ہیں ہمارے لیے. سبحان اللہ, کسی کی بیٹی, کہاں کی رہنے والی, ہاں الحمدللہ میں نے قبول کیا, بولے تو سب کچھ چھوڑ کے میری ہو جاتی ہے. ایک قصہ بولوں آپ کو میں, ایک پریکٹیکل قصہ ہے یہ. مدینہ میں ہم لوگ تھے, ایک میرے ساتھی تھے, فلسطین کے ساتھی تھے, بڑے اچھے ساتھی تھے, بہت نیک ساتھی تھے. میں نے قرآن انہیں سے سیکھا پڑھنا, یعنی اوریجنل جیسے قرآن پڑھا جاتا ہے میں نے انہیں سے سیکھا. ان کے بھائی کا ایک واقعہ انہوں نے بیان کیا, میرے بھائی اور میری بھابھی کے بیچ میں جھگڑا ہو گیا. چھوٹی بات پہ وہ ماں کے گھر پہ چلی گئی, بھابھی میری ماں کے گھر پہ چلی گئی, بھائی اپنے ابا کے ساتھ اور اپنے سسر کے ساتھ بیوی کو بات کرانے کے لیے گھر پہ گیا. کسی گھر پہ گیا؟ بیوی کے گھر پہ گیا. اس ٹائم میں کچھ ریفریش ہونے کے لیے, فریش ہونے کے لیے ایک الگ ایک روم میں تھی. کون؟ اس کی بیوی. کس کے ساتھ گیا؟ اپنے باپ کے ساتھ, اپنی ماں کے ساتھ اور اپنے ساس سسر کے ساتھ گیا. بیڈ روم میں نہیں تھی, فریش روم میں تھی یا باتھ روم میں تھی, کچھ ایسے اٹائر میں تھی جہاں پر اس کو کوئی, یعنی کہ باپ بھی نہیں دیکھنا پسند کرتا ہے, کچھ اوڑھنی نکالی ہوئی تھی یا کچھ ڈریس چینج کر رہی تھی, ایسی حالت میں تھی وہ جہاں پر وہ باپ بھی ایسے حالت میں بیٹی کو نہیں دیکھتا یا بیٹی بھی باپ کے سامنے ایسے نہیں آتی جنرلی, معلوم ہے نا. اوکے, اب آپ معلوم ہے وہ غصہ کر کے گھر چھوڑ کے مرد سے آئی ہے ادھر. اب وہ ایسی حالت میں روم میں تلاش کیے, بیڈ کچن روم میں تلاش کیے, کہیں بھی نہیں ہے, تو معلوم پڑا کہ اس روم میں ہے, یعنی کہ کیا روم بولتے ہیں اس کو, باتھ روم بولو یا فریش روم بول سکتے ہیں, ہاں ریسٹ روم بول سکتے ہیں, ریسٹ روم, واش روم. واش روم بولے گا تو زیادہ آڈ ہوگا, ایسا نہیں تھا, اتنا آڈ نہیں تھا, تو ایک فریش روم میں تھا. وہاں پہ جانے کے بعد وہ کچھ ایسی حالت میں تھی جو وہ باپ کے سامنے بھی ایسا نہیں آنا پسند کرتی تھی اور اپنے سسر کے سامنے تو بالکل نہیں آ سکتی تھی. اور آپ کو معلوم تھا ان کے بیچ میں جھگڑا تھا
बड़ा झगड़ा था, घर छोड़ के आई थी, तो ऐसे में अपने आप को बचाने के लिए किसके पीछे आई मालूम हो, छुपने के लिए? किसके पीछे आई? हस्बैंड के पीछे आई, बाप के पीछे नहीं गई, उसी हस्बैंड से जिसको नहीं चाहिए बोल के, तलाक चाहिए बोल के घर में आके बेटी है, लेकिन यहां पे आने के बाद बचने के लिए शौहर। समझ गए? ज्यादा मुश्किल उर्दू तो नहीं ना मेरी? हाँ, इससे समझो आप कि ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أزواجا okay, एक एक बनाया क्यों? لتسكنوا إليها ताकि तुम उसके जरिए से रिलैक्स और पीस और प्रॉस्पेरिटी को लो अपनी लाइफ के अंदर, और وجعل بينكم مودة ورحمة और तुम्हारे दरमियान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लव पैदा किया और मर्सी को पैदा किया। إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون اور یہ سارا پروسیس ہے نا شادی کا، اس میں سائنس ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ کے بارے میں سوچتے ہیں، غور کرتے ہیں۔